اب وطن عزیز کے دیگر شہروں کی طرح حویلی لکھا کی عوام جشن آزادی اور شکریہ پاکستان منانے کے لیے پرجوش دکھائی دیتے ہیں۔ ایئر وے نیوز نیٹ ورک کی شکریہ پاکستان مہم کے چرچے گلی گلی محلے محلے تک پہنچ چکے ہیں اور شکریہ پاکستان کی صدا بچے بڑے سبھی کی زبان پر جاری ہو چکی ہے۔ تمام ادارے جو ہیں 14 اگست کو خصوصی طور پہ سیلیبریٹ کرتے ہیں، اس لیے کہ یہ دن بہت خاص ہے ہماری تاریخ کا۔ پاکستان کو خوبصورت بنانے اور اس کو سجانے کے لیے خصوصی طور پر بچے دلچسپی لے رہے ہیں۔ شکریہ پاکستان یوم آزادی کے حوالے سے غریبوں کو، مسکینوں کو کھانے کھلانے کے سلسلے بھی جاری ہیں۔ جشن آزادی کے حوالے سے ان سبز پرچموں کی بہار اس بات کی غمازی کرتی ہے کہ پاکستان ہماری جان، ہماری پہچان۔ شکریہ پاکستان۔ کیمرامین فیصل مغل اور طاہر جنید کے ساتھ محمد احمد ساجد، ایئر وائی نیوز، حویلی لکھا۔